السلام علیکم میرے پیارے دوستو، میں تھوڑا میزبان شوکت ہے، تسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوڑ فارا۔ تو دوستو آج آئے ہیں لڈن منڈی، تو لڈن منڈی لگتی ہے بہت والے دن لڈن شہر تو 2-3 کلومیٹر دور کرم پور روڈ کے اتنے۔ تو دوستو اصل نعیم بھائی کو آئے ہیں، نعیم بھائی ماشاء اللہ آج بکرے لے کے آئے، بڑے سفر تو راجن پور تو آئے نا بھائی، بھائی راجن پور تو آئے نا ماشاء اللہ لڈن منڈی شہر بڑا دور سفر کر کے آئے، تو یہاں کو جانور کھڑے نے 17 جانور ماشاء اللہ کھڑے نے، تو بکرے ماشاء اللہ زبردست لکھ لیں۔ اچھا بہاول پور تو آئے نا، آئے خرید ہے؟ اچھا بہاول پور تو خود بہاول پور تو آئے نا، یعنی کہ اکو راجن پور تو خریدتے آئے، تین تو 300 کلومیٹر سفر کر کے آئے نا اتنے مال سیل کرنے واسطے۔ تو دوستو گزارش ہے ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہے، تو جی نا دوستو آج تک سارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سارے چینل کو سبسکرائب کرنا گھنٹی کا نشان دباؤ تاکہ ہر نمی آنے والی ویڈیو تھوڑے تک بآسانی پہنچ رہے۔ تو دوستو ہم شروعات کرنے ہیں بھائی کو نہیں پاؤ، بھائی کو بکرے چیک کرے نا، تو ایک ایک کر کے دوستو پہلا نمبر تو یہ ماشاء اللہ مونے بکرے نے، زیادہ طور پہ کئی سنگا والے بکرے نے، وہ تمہیں نظر بھی آ رہے ہیں، اے ویکھ لو مونے بکرے تو نظر آ رہے ہیں، یہ مونا پہلے نمبر تے آ گیا۔ تو یہ تو نہیں بھائی کو پوچھنا کہ انہیں عمر کتنی ہے، کہ اے ویکھ لو ماشاء اللہ یہ بھی مونا زبردست ماشاء اللہ سفید آخر ٹوٹل ہی سفید آخر بچ نے، یہ بھی چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ زبردست مونا، یہ بھی تیسرے نمبر تے آ گیا۔ یہ چوتھے نمبر تے یہ سنگالا ہے ان سفید کلر دے، یہ بھی چوتھے نمبر پنجویں نمبر تے آ گیا۔ تو نہیں بھائی کو پوچھنا یہاں کا ریٹ شیٹ کی منگتے پے نے، تو عمر ان کتنی نے؟ اچھا سر ٹوٹل کھیر ہے نہیں بھائی، اچھا تو یہاں کا ریٹ شیٹ کی منگتے پے نے؟ اچھا 14-14 ہزار ہو جا سن، منگن 18 ہزار منگتے ہیں، لیکن جو بھائی خریدنا چاہے 14-14 ہزار بھائی کہہ رہے ہیں۔ کئی جانور میں تمہیں چیک بھی کرا دیتے ہیں، کئی رہ گئے ہیں، مزید تمہیں پھر بھی چیک کرا دے بھی، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ کھانے پیندے زبردست تندرست بکرے نے، نوک صاحب کی گارنٹی دے سن، جہاں جانور روک سلا سی اللہ خیر کر واپس کر سی، تسلی نال اپنا جانور خریدو میرے بھی۔ تو یہاں تو نمبر بھی لے دینا، یہاں کا نمبر کی ہے، کارگو بھی کر دے سن یا نہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں زبردست ماشاء اللہ۔ اچھا اپنا نمبر ہی دے یار، 0305-2199-695۔ یہ نہیں بھائی کا نمبر ہے، یہ کو 17 بکرے کھلے نے، سفید چٹے تال کے بکرے زبردست ماشاء اللہ کوالٹی والے نے، تمہیں چیک کرا دیتے ہیں، یہ ندیم بھائی کا نمبر ہے، تم رابطہ کر سکتے ہیں جس بھائی کو چاہیے ہو۔ 14 ہزار کی لاٹ بھائی جان لا رہے ہیں ماشاء اللہ، بالکل ہی مناسب قیمت ہے۔ اگر دوستو آصف بھائی کو آئے ہیں، وہ بھی ماشاء اللہ بہاول پور تو آئے ہیں، کہ بال راجن پور تو خرید کے آدھے ہیں، یہ مال چیک کر سکتے ہیں، یہاں کو بھی سفید جانور آتے ہیں، منڈی کافی شور ہے اس واسطے جہی آواز تمہیں آ رہی ہے سمجھ آ رہی ہے، یہ ویک رہے ہیں یہاں کو سنگا والے بکرے بھی ہیں، تو مونے بھی ہیں، تو میں چیک کرا رہا کھانے پیتے بھائی آصف چیک کرا رہا جانور کہ تندرست جانور نے۔ ٹوٹل کھیرے جانور ہے، کھیرے نے، اچھا ٹوٹل ہی کھیرے جانور نے ماشاء اللہ، تعداد زیادہ ہے اس واسطے تمہیں پھر کے چیک کرا رہا ہے۔ آصف بھائی کو ریٹ بھی پوچھ رہے ہیں، یہ ریٹ شیٹ مانگ رہے ہیں؟ السلام علیکم آصف بھائی، کی ریٹ شیٹ مانگتے پہ رہے ہیں؟ فائنل 14,500 پوری لاٹ، کوئی مناسب ہو جا سر کوئی نہ ہو؟ اچھا مناسب ہی کر دے سر، اپنا نمبر دے۔ 0306-8769-281۔ اے بھائی آصف کا نمبر ہے، جہاں بھائی خریدنا چاہے یہاں کو بھی 17 بکرے کھڑے ہیں، تو سنگا والے بھی ہیں، تو مونے بھی ہیں۔ ویڈیو دوستو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کرنا، پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، آپ تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔